بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، کیسے دوستو؟ امید کرتا ہوں میرے تمام بھائی خیریت سے ہوں گے اور خوش ہوں گے۔ دوستو میں ہوں آپ کا بھائی سید عابد علی شاہ، سب دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل عابد علی ٹی وی حاصل پور۔ دوستو آج جمعہ دا دن ہے، تو جمعہ دا دن خیر پور ٹامے والی بکرا منڈی لگ دی ہے۔ آج ماشاءاللہ تو میں خوبصورت بکرے چیک کرواں گا منڈی دے جتنے بھی ہیں، کیونکہ منڈی ہے نا چھوٹی جی، تو جانور اتنے بالکل نارمل ہے ہمدے، پر جتنے بھی جانور ہم نے تو سارے ویکھے نا۔ ویڈیو تسی لاسٹ تک ویکھنی ہے انشاءاللہ مزہ آم سی۔ ویڈیو شروع کرن تو پہلے میری چھوٹی جی گزارش ہے، جنہ دوستوں نے میرے چینل عابد علی ٹی وی حاصل کو سبسکرائب نہیں کیتا، براہ مہربانی میرے چینل سبسکرائب کر لو، نال گھنٹی دے بٹن دبا دیو تاکہ اس طرح دی ہر نویں ویڈیو تواڈے تک بآسانی پہنچدی رہے۔ دوستو پہلے نمبر تے تانوں وکاس بھائی دے بکرے چیک کرنا۔ السلام علیکم وکاس، کتنے بکرے ہیں؟ چھ بکرے ہیں، کھیرے ہیں نا سارے؟ کتنا پیسے منگتا بھی ہیں؟ فائنل فائنل 33,000 دوستو، 38,000 ریٹ ہے فائنل، 33,000 فائنل۔ نمبر دس چار 0302 75,44 412 اے دوستو چھوٹی منڈی نے، اس واسطے ریٹ بھی درمیان ان پہ مدرس سے منڈی چھومن تے نا ادا بھی 40,000 روپے ریٹ ہو گیا، لیکن 33,000 رابطے تے مزید پیار ہو بدکار لے سن۔ ماشاءاللہ چھ بکرے ان پر چل کے تن ہور بکرے چیک کرے نا۔ اس تو بعد دوستو اے بھی جوڑا بائک بھائی دے کول رمضان شاہ دے کول جانور ان پہ نٹ دے، ماشاءاللہ خوبصورت بکرے۔ رمضان بھائی کھیرے نہیں آ دندے، ہانڈی نہیں کھسی ہے، اے کھسی ہے ماشاءاللہ، اے کھیرا ہے نا، کھیرا کھسی ماشاءاللہ۔ دوستو کھسیاں دی اجکل زیادہ ڈیمانڈ چلدی پئی ہے، کیونکہ او دیر رہندے کو نہیں تے مڑ کھسی کریندے نہیں نا، بکرے ٹٹ جاندے نے۔ اے ماشاءاللہ بکرا ہے بھیا، اے کھیرا ہے نا، اے کھسی ہے تے اے ہانڈی ہے۔ اچھا جوڑے دے کتنے پیسے ہیں؟ جوڑے دا مانگ رہا ہے 1,35,000 1,35,000 فائنل، اچھا فائنل کار دے با 1,30,000 روپے دے۔ نمبر دس چال 0305 99,13,700,741۔ اے دوستو اس تو بعد دوستو اے بھی ایک بکرا کھلا ہے، اے کھسی لگدا ہے یار، دندا ماشاءاللہ دوستو دندا کھسی بکرا ہے۔ اچھا کنے دا ہے؟ 60,000 نہیں یار، زیادہ ریٹ 55 فائنل کر دے، 50 دے، اس تو کٹ نہیں ہوندا۔ نمبر دس چار 304 40,60 340 اے دوستو کھسی ہے نا، ٹھیک ہو گیا دوستو، کھسی بکرا تے دندا بکرا ہے ماشاءاللہ، ڈبل ہڈی دا ہے بھیا، فائنل 50,000 دا آخری ہے۔ رات دے ٹائم مزید پیار امت کار دی تے چل کے تن ہوری بکرے چیک کرے نا۔ دوستو اے بھی ایک جوڑا کھلوتا ہے ماشاءاللہ، پیور مدرسہ نسل دے بکرے ان پے ماشاءاللہ، کوالٹی والے بکرے ان پے۔ اے کھیرے دندے ہیں نا؟ کھیرے ہیں، کتنے پیسے جوڑے دے؟ جوڑے دے مول تو مانگ رہا ہے 1,5,000 1,05,000 فائنل کر یار، 1,00,000 روپے دے۔ نمبر کی 0323 87,11 340 340 ماشاءاللہ خوبصورت بکرین پہ ماشاءاللہ، اللہ نصیب کرے جس کر گیا ہے نا انشاءاللہ دل خوش ہو جاسی، ماشاءاللہ ٹاپ کوالٹی دا جوڑا ہے بھیا، ماشاءاللہ 1,00,000 روپے دا، مزید پیار محبت کر لئی سی۔ چل کے تن کچھ ہور بھی بکرے چیک کرے نام ہے، اے بکرے کہیں دین ہیں؟ کھیرے دندے ہیں؟ دندے کتنے ہیں؟ دو دندے تو دو کھیرے، کتنے پیسے منگتا پینا دے؟ اور فائنل کار 45 زیادہ ہے، 1,000 اور چڑھ سے 44,000 موبائل نمبر کے 0307 5,542 800 854۔ اے دوستو بھائی دا نمبر اے پی بھائی نے رابطہ کر سکتے ہیں، تقریباً 40,000 روپے میں سودا ہو جائے سی ماشاءاللہ، سونے بکرے ان پر ڈبل ہٹی دے۔ چل کے مزید تو کچھ ہور بھی بکرا دے ریٹ چیک کرنا، کیونکہ اس منڈی دے بالکل ہی چھوٹے چھوٹے بکرے ہیں دین۔ اے کتنا دے؟ 4 بکرے ہیں، جوڑا لا جاؤ ہے 33 نو فائنل، فائنل لاکھ جاسن 24 24,000 نمبر دس، مزیدار ریٹ ہویا پوری منڈی دا۔ نمبر دس نمبر اپنا ہی دے، میرا نمبر میں آدھا دے دیں دوستو، یہ بھی میرے جانا نالے قریب ہی ان پہ، میرا نمبر دوستو سی رابطہ کر سکتے ہیں 0305 98 94 83، یہ میرا نمبر ہے بھی
ਤੁਸੀਂ ਮੇਰਾ ਰਾਬਤਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ 24-24 ਹਜ਼ਾਰ ਰੁਪਏ ਨੂੰ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸੋਹਣੇ ਬੱਕਰੇ, ਸੋਹਣੀ ਇੱਕ ਲਾਟ ਖਲੀ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਚੈੱਕ ਕਰਾ ਦੇਣਾ। ਕਿਤਨੇ ਬੱਕਰੇ ਨੇ ਮੀਆਂ? 10 ਬੱਕਰੇ ਖੀਰੇ ਨਾ ਸਾਰੇ ਨੁਕਸ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਫਾਈਨਲ ਕੀ ਰੇਟ? ਰੇਟ 40 ਹਜ਼ਾਰ ਮੰਗਦੇ ਪਏ ਤੁਹਾਨੂੰ। 40 ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਨਾ, 35 ਹਜ਼ਾਰ। 35-35 ਹਜ਼ਾਰ, ਕੋਈ ਹੋਰ ਕਮੀ ਪੇਸ਼ੀ? ਹੋਰ 4 ਰੁਪਏ ਦੋ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰਾਬਤੇ ਨਾਲ। ਰਾਬਤੇ ਦੇ ਨੰਬਰ ਦੱਸ ਦਿਓ। 0304 0304 9818 9818 625 625। ਇਹ ਦੋਸਤੋ ਭਾਈ ਦਾ ਨੰਬਰ ਹੈ ਪਿਆ। 10 ਬੱਕਰਾਂ ਦੀ ਲਾਟ ਹੈ ਪਈ, ਰਾਬਤੇ ਤਾਂ ਮਜ਼ੀਦ ਪੈਰੋਂ ਵੱਧ ਕਰ ਲਏ ਸਨ। ਦੋਸਤੋ ਤਕਰੀਬਨ ਕਿਤਨੇ ਕੀ ਜਾਨਵਰ ਖਲੋਤੇ ਹਨ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਾਨਵਰ ਚੈੱਕ ਕਰਾ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਇਸ ਮੰਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਮੰਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਕੋਈ ਖਾਸ ਜਾਨਵਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ। ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਇਤਨੇ ਦਿਖੇ ਰਹੇ, ਵੀਡੀਓ ਅੱਛੀ ਲੱਗੇ ਤਾਂ ਵੀਡੀਓ ਲਾਈਕ ਔਰ ਚੈਨਲ ਜ਼ਰੂਰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੇ। ਸ਼ੁਕਰੀਆ, ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼।